अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, अल्लाह ताला आपको खैर व खैरियत से रखे। आज एक बड़े ही अफसोसनाक हवाले से वीडियो बना रहे हैं। मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब वफ़ात पा गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। और उनकी उम्र थी तकरीबन 85 साल। 1936 में वो इंडिया के शहर भोपाल में पैदा हुए और फिर 1976 में जुल्फ़कार अली भुट्टो ने उनको बुलाया और वो हॉलैंड से अपने बीवी बच्चों समेत, अपनी 2 बेटियों और बीवी समेत जो है वो पाकिस्तान आ गए। और उसके बाद उन्होंने यहाँ पाकिस्तान में ही रहे और पाकिस्तान में ही उन्होंने एटमी खिदमात हासिल की। और फिर आपको पता है कि उन्होंने एटमी धमाके किए और पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया। और पाकिस्तान में उनके लिए मोहसिन पाकिस्तान का जो है वो लक़ब दिया गया और उनको आज बड़े फ़ौजी और कौमी एज़ाज़ात के साथ उनको दफनाया जाएगा फैसल मस्जिद में। तो पहले उनका कहीं और दफनाने का था, शायद कोई 9F या इस तरह के कोई कब्रिस्तान की आवाज़ आ रही थी, लेकिन फिर लोगों ने सोशल मीडिया पे कहा कि उनको फैसल मस्जिद में दफनाया जाए। तो बाद में इनको अब इनको 3:30 बजे जनाजा है और उनको फैसल मस्जिद में दफनाया जाएगा। दोस्तों, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान बड़े मुरंज किस्म की शख्सियत थे और मुझे ज़ाती तौर पे भी उनसे बड़ा प्यार मोहब्बत रहा है। और आज मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने मुझे कुछ अरसे के लिए अपना तर्जमान भी बनाया था। वो आपको पता ना, जंग अखबार में भी लिखते थे। जब मैंने पाकिस्तान जस्टिस पार्टी बनाई तो हमने उनको दावत दी, तो उन्होंने वो दावत कबूल की और हमारी पाकिस्तान जस्टिस पार्टी के वो सरपरस्त आला बन गए। उनको मैंने कहा, सर आप चेयरमैन बने, और तो उन्होंने कहा, नहीं जी, मैं चेयरमैन वगैरह कोई इस तरह का एक्टिव ओहदा नहीं लेता, मैं आपका सरपरस्त आला बन जाता हूँ। तो फिर हम जिधर कोई प्रोग्राम करते थे वो टेलीफोनिक खिताब भी करते थे। और एक दफ़ा लाहौर में मैंने एक बड़े होटल में उनके लिए खाने का एजाज़ किया, खाने का एहतमाम किया और वो वहाँ पे आए, उन्होंने तकरीर की और सैकड़ों लोगों को उन्होंने वहाँ पे जस्टिस पार्टी की भी दावत दी और सारा कुछ किया। तो बड़े वो मोहसिन पाकिस्तान से बस उनको थोड़े बहुत गिले शिकवे थे। आपको पता है कि वो 15 साल तक नज़र बंद रहे हैं। उनको बड़ी महदूद जो है तादाद में इधर उधर वो जा सकते थे पाकिस्तान के अंदर, बड़े महदूद तादाद में। इवन कराची में उनकी बहनें वगैरह रहती थीं तो वहाँ भी उनको पाबंदी होती थी। कभी कोई ख़ास सिक्योरिटी का एहतमाम किया जाता फिर वो जा सकते थे। और एक जो उनकी ख्वाहिश थी पिछले 15 साल से, वो ये थी कि मैं हज करूं या उम्रा करूं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने इनको चाहे वो मुशर्रफ की हुकूमत हो, नवाज़ शरीफ की हुकूमत हो या इमरान ख़ान की हुकूमत हो, उनको हज और उम्रे की इजाज़त नहीं दी। और मुशर्रफ ने जो उनके साथ सलूक किया था तब आपको पता ही है, और टीवी पे ला के उनको इतराफ़ जुर्म कराया कि जी मैंने ये एटमी राज जो है वो फ़लाने मुल्क को दिए हैं, फ़लाने मुल्क को दिए हैं। और इस बहाने से उन्होंने उनके ऊपर पाबंदी लगा दी थी और अब वो 15 साल से नज़रबंद थे, 15 साल से नज़रबंद थे। तो जब उन्होंने फिर बाद में उन्होंने अपनी एक पार्टी भी बनाई और जिसका उन्होंने नाम रखा TTP, तहरीक तकमील पाकिस्तान, और अपने लिए इंतखाबी निशान मिज़ाइल जो है ना उन्होंने लिया और 2013 के इलेक्शन में हिस्सा लिया। और काफ़ी तादाद में लोगों ने उनको जो है ना वो उसमें टिकट लिए लोगों ने, और वो उन्होंने इंतखाबी हल मुहिम चलाई, इंतखाबात में हिस्सा लिया, लेकिन वो कोई सीट जीत नहीं सके थे। ठीक है जी। तो मुझे भी उन्होंने कहा था कि मुनसिफ आप इस पार्टी में आ जाएं, मेरी पार्टी में। तो मैंने कहा, नहीं सर, मैंने तो आपको एक पार्टी दी है, PJP, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी। तो लेकिन फिर मैं जब भी इस्लामाबाद जाता उनके घर में मुलाकात होती, बड़े सिक्योरिटी के मराइल से गुज़र के जाते,
چائے پلاتے اور میں گپ شپ کرتے، بہت مزہ آتا تھا۔ وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بہت پیار محبت اور انس کرتے تھے اور وہ ہمیشہ ان کو یاد کرتے تھے۔ جب ہم ایسے مجلس میں بیٹھے تو اپنی بیوی کی قربانیوں کا ذکر کرتے تھے کہ بھئی میری بیوی کا تعلق تو ہالینڈ سے ہے، تو لیکن انہوں نے میرے لیے قربانی دی ہے اور ادھر آ گئے ہیں اور اب وہ ادھر پابند ہیں۔ تو ان کی صرف 2 بیٹیاں تھیں، بیٹے نہیں تھے۔ ایک بڑا اچھا واقعہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب ان کہتے ہیں جی ان کو 2 بیٹیاں ہوئیں تو مجھے ادھر ادھر رشتہ داروں نے، دوستوں نے، سب نے کہا جی کہ بس ڈاکٹر صاحب آپ کے یہ 2 اولاد ہو گئی ہے۔ تو میں نے بیوی کو کہا کہ یہ پھر آپریشن کروا لیتے ہیں۔ تو جب ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر نے کہا کہ جی آپ جو ہے نا وہ مسز کا جو آپریشن ہے اس کے اوپر تھوڑا سا ٹائم لگے گا اور تھوڑا سا یہ کمپلیکیٹڈ ہے، 1 ہفتے کا بیڈ ریسٹ ہے یہ وہ۔ تو انہوں نے کہا جی پھر کہتا جی اگر مرد کروا لے تو 15 منٹ میں آپریشن ہو جائے گا اور کچھ مسئلہ نہیں۔ تو ڈاکٹر قدیر نے کہا جی پھر میرا آپریشن کریں۔ تو انہوں نے اپنا آپریشن کروا دیا تھا ڈاکٹر قدیر، یہ انہوں نے ہمیں خود ہی واقعہ سنایا تھا ڈاکٹر قدیر خان صاحب نے۔ بہرحال ان کے ساتھ ابھی صبح جب ہوا تھا تو ہم مطالبہ میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ان کو فیصل مسجد میں ان کو دفنایا جائے، کیونکہ پہلے وہ کسی اور مسجد کا کہہ رہے تھے لیکن اب وہاں ان کا ہو گیا ہے۔ اب ہم حکومت سے یہ مطالبہ کریں گے کہ 3 روزہ سوگ یا 1 روزہ سوگ قومی سطح پہ منایا جائے۔ اور وہ جو تھے ڈاکٹر قدیر خان صاحب، ذوالفقار علی بھٹو کی بہت تعریف کرتے تھے اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی تعریف کرتے تھے وہ کہ انہوں نے ہمیں صحیح سہولتیں دی۔ لیکن جب وہ ریٹائر ہوئے تو وہ کہنے لگے جی کہ میری جو پینشن ہے وہ پینشن بالکل برائے نام تھی، ایسے کوئی 3500 یا 3600 روپے تھی۔ تو ہمیں وہ بتاتے تھے کہ بھئی میری اتنی پینشن ہے، ہاں، جبکہ ججوں کی اور ان لوگوں کی لاکھوں میں 15 لاکھ تک پینشن ہوتی تھی۔ بعد میں ان کی پینشن کو بڑھایا گیا اور ان پر مختلف قسم کے الزامات بھی لگائے گئے۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ میرے پہ الزام ہے کہ میرا فلاں جگہ پلاٹ ہے، فلاں جگہ ہوٹل ہے ہالینڈ میں، یہ وہ۔ انہوں نے کہا بھئی جو جتنی چیزیں آپ لے لیں، اس گھر کے علاوہ میرے پاس اگر کوئی چیز ہے تو وہ آپ لے لیں۔ تو بڑے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں مذہبی طور پہ بڑے نیک آدمی تھے، بہت سخت طریقے سے نماز کی، روزے کی، ہر ان چیزوں کی وہ پابندی کرتے تھے اور مستقل کالم وہ لکھتے تھے۔ تو جب میں اسلام آباد جا رہا تھا ایک دفعہ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ پارٹی رجسٹر کروانے کے لیے، تو مجھے جی رستے میں فون آنا شروع ہو گئے۔ تو تب مجھے پتہ چلا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جو کالم لکھتے ہیں جنگ اخبار میں، وہاں میرا ٹیلی فون نمبر دیا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ لاہور کے ارد گرد کے علاقوں سے جو بھی میرے حوالے سے کوئی بات ہوگی، وہ منصف عوان میرا ترجمان ہے، تو ان کے اس نمبر پہ بات کریں۔ تو انہوں نے وہ خود ہی وہ نمبر دیا اور بعد میں مجھے بتا رہے تھے کہ یہ جنگ اخبار کے بھی اس طرح نمبر دینے پہ پابندی ہے، آپ کسی کا نمبر نہیں دے سکتے، لیکن میں نے خصوصی طور پہ اجازت لے کے تو آپ کو اپنا ترجمان بنایا ہے۔ تو بہت پیار کرتے تھے، بہت پیار کرتے تھے، بہت۔ آج واقعی ہم بڑے رنجیدہ ہیں اور ہمیں بڑا دکھ ہو رہا ہے ڈاکٹر قدیر خان کی موت کا کہ وہ، اور ہم نے یہ مہم بھی چلائی تھی، میں نے جسٹس پارٹی کے پلیٹ فارم پہ بھی، کہ بھئی انڈیا نے اپنے جو مسلمان تھا ابوالکلام جس نے ان کے دھماکے کیے تھے، ایٹمی دھماکے کیے تھے، ایٹم بم بنایا تھا، ان کو انہوں نے صدر ہندوستان بنایا۔ تو ہمارا یہ مطالبہ ہوتا تھا ہمیشہ کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو بھی پاکستان کا صدر بنایا جائے، لیکن صدر کیا بنایا جائے، ادھر تو ان کو جو نا وہ نظر بند کر دیا گیا تھا، جیسے کہ آپ کو میں نے بتایا ہے۔ بہت اچھے آدمی تھے، واقعی بہت سادہ طبیعت کے مالک تھے، بہت سادہ طبیعت کے مالک تھے وہ۔ ہمارا جب بھی ہم جاتے ہیں، ہمارا جسٹس پارٹی کا وفد، ہم ڈاکٹر قدیر خان کو اسلام آباد میں مل کے آتے تھے، تو ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ آپ لوگوں سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے لیے دعا کریں، ان کی مغفرت کے لیے، ان کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے۔ اور آج جو انہوں نے آخری انٹرویو میں بتایا تھا، یہ کچھ دن پہلے جو کیا تھا، کہ میں نے یہ ایٹم بم اس لیے بنایا تھا تاکہ
مزید انسانیت کی خون ریزی نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے انڈیا نے پہلے 71 میں ہم سے مغربی مشرقی پاکستان لیا، اب وہ والا یہ والا پاکستان مغربی پاکستان لینا چاہتا تھا، تو اس کے لیے ایٹم بم بنانا ضروری تھا، لیکن اس کا مین مقصد یہ تھا کہ انسانیت کی جو ہے نا وہ خون ریزی نہ ہو، یہ ان کے الفاظ ہیں، یہ ان کے. تو ان کے لیے سر آپ دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، جنت الفردوس میں جگہ دے. بہت بہترین آدمی تھے، نائس آدمی تھے، خدا ترس انسان تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے.